آج کے رسول حضور کی دربار میں گئی ہاتھ پہ پڑے ہاتھ پہ پڑے ایکڑو ملو انہاں کے ملو بلبل بلبل پر جے سہی تو کچھ کون نہیں گوجے دا تو گرے دا تو مو مو کرے پڑی پیو تو کچھ کون نہیں گوجے آج کے دکھ جو دکھ ماں جواب نہیں اسا عاشق جو سینو ٹھارے وی دئی اواں جو بھی سینو ٹھارے تے جو سبحان اللہ جگر انہاں کان بجو تو سبحان اللہ نہ کجو باقی نہ اے شیر ڈاڑو پیارو آئے گتی کرے سبحان اللہ کنا سے او محشر دے ہاڑے مجھ سجن سجا محشر دیہاڑے مجھ سجن دسجا محشر دیہاڑے مجھ سجن دسجا کیا رنگ تو لائے اتا جیڑا دے ہی چھڑائے برا بشرائے وٹ وندن دسجا محشر دیہاڑے والا دے بہت دے بہت کرے پڑائے محشر دیہاڑے محشر دیہاڑے مجھ سجن دسجا محشر دیہاڑے مجھ سجن دسجا چاچا ہوں دو آدم بھی ہوں دو عیسیٰ ہوں دو یعقوب یوسف موسیٰ ہوں دو سبھی سونا پو پان والے پیرے کے کتے گولیندا سی پنجے سائیں کے کی بولیندا سی بولیندا سی کتے ملندو حاجی غلام نبی محسن چے تو حشر نے لہو دا سویرا جرا کمین محمد پر کا سنا خوند سے چھوٹے پار جو زندہ حسن میں خوند سے چھوٹے پار جو زندہ حسن میں جیئے بل گلابی آسہن ہو گلن میں پوچھیں گے سبھی حشر میں کہ سرکار کا ہے سرکار پکاریں گے گناہ کار کا ہے سرکار صدا دیں گے گناہ کار کا ہے جو آدم نے ہوں دو عیسیٰ سے ہوں دو یعقوب یوسف محساس ہوں دو پرے کے لئے کب نہیں دو مدینہ بھاروئی دو اتے محمد راجا حتہ کھر دس جا محشر جگاڑے مجھو سجر دس جا محشر دیہاڑے مجھو سجن دس جا موت کی تیز ناکہ پلس رات واری اور تاکیر گزرے تو بہا آزاری سارا عمل کنن اور پلس رات گزرے سگاؤں بیچا ہوں دا سی یہ تھی دو جگرہی لائن ہی سمجھے میں چیئے ہوئی ترے بھی کھوڑا ہے اتنا تیجے تو سبحان اللہ بھی متے تکھی تیز ناکن پل سرات ماری ادھا کیر گزرے تو بہا آزاری آئی ترے سوچے کرے بیٹھائیوں اچھی بھرے میں بھی ہیں دو اچھی بھرے میں بھی ہیں دو آشکن جو بلدان پر مسنا محشر دیہاڑے مجھ سجن دسجا محشر دیہاڑے مجھ سجن دسجا سادو کچھ دوست صفا کاوڑیا بیٹھایا پر جکے کچھ کچھ جکے مسکرائے سبحان اللہ پیا کہو جکے حضور جی نالے تے تھرو پیا سبحان اللہ عید جو دیو سبحان اللہ انہیں لائی دے جو جو ذکر بودی تو ہاں دھرو پیا مجھے کہ سرندہ ہم آوے انہیں زیادہ لائے شادی لو باقی اسا لائی دے تھی ویدی جو پائے تاج بھی ہاں دو آئے ہے پائے
تاج بيهدو اسانجو سردار بيهدو وچاكي دو حشر كا دن بي اجد دیکھنے جیسا ہوگا زلف لارا کہ وہ جب آئیں گے زلف لارا کہ وہ جب آئیں گے تو قیامت میں دیکھوں قیامت جس کو حسن ہے کہ بابا کی اجازت ہوگی پائے تاج بھی ہاں دو اساں جو سردار بھی ہاں دو رب کاوڑ لکھے اچھی رام اینو مکہ دوزخ دیکھنا پیڑا کیو پیڑا جد پہنچا دوزخ جے دروازے تے پچھے کہ سج مالا رک نیچ گیا سبحان اللہ والی لائن کیا تھی ایڈوانس میں مکہ ملی سبحان اللہ نے دیکھا جائے کہ سج مالا رک نیچ گیا میم کو چمگاہم رو عمل جو ہاں بخشت گیا رب کال یا لکھے اجیرا ہم ویدو اور لکھے دا جم لدا گنہ گار چھتدا تیہی راگ بسدا آنے والا سبحان اللہ نے دیکھا جو وہ بھی ملا بسدا سلام